بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد محترم ناظرین کرام ایک صاحب ہیں رفیع رفیع ان کا سوال ہے مفتی صاحب اقصى نام رکھ سکتے ہیں بتائیں پلیز اقصى یہ نام لڑکی کا رکھا جا سکتا ہے اقصى کے معنی آتے ہیں بعد دوری انتہا اسی طریقے سے اقصى نام کی ایک مسجد بھی ہے جس کو مسجد اقصى کہا جاتا ہے جہاں سے حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام کو معراج کرائی گئی تھی مسجد اقصى کے ذریعے سے قرآن کریم میں اس کا ذکر ہے سبحان الذی اسرا بعبده لیلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى یعنی مسجد اقصى تک تو قرآن میں بھی اس کا ذکر ہے مسجد اقصى کا اس اعتبار سے اقصى نام لڑکی کا رکھا جا سکتا ہے معنی کے اعتبار سے بھی اس میں کوئی خرابی نہیں ہے اور چونکہ مسجد کا ایک نام ہے اس اعتبار سے بھی یہ نام رکھا جا سکتا ہے یہ نام رکھنے میں کوئی حرج نہیں ہے اچھا نام ہے فقط واللہ اعلم